أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي اجڑا مدينة چاند نکلا ہے محرم کا مہینہ آیا چاند نکلا ہے محرم کا مہینہ کربلا لے محمد کربلا لے محمد کا سفینہ فقط مشک و علم غازی کے آئے دریا سے فقط مشک و علم غازی کے لوٹ کر خیمے نہ سکتا ہے سکینہ آیا شبیر نے اکبر کے جگر سے برچی کھینچی شبیر نے اکبر کے جگر سے برچی موت کے منہ پہ بھی ایک بار پسینہ آیا موت سے پہلے اصغر جھیل کر تیر ہنسا موت سے پہلے اصغر کیسے مرنے کا اسے کیسے کرینہ آیا فاطمہ صغرا لوگو راہ تکتی ہی رہی فاطمہ صغرا لوگو اللہم رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما یرید اللہ لیذبا عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف نہ سمجھو نیاز حسین جی میں ذکر آل محمد بلند بلند آواز آج درود پڑھو سب سے پہلے دعا ہے کہ مولا کائنات بانیان مجلس دی صف عزا بچھائی اپنے دربار وچ قبول و منظور فرماوے تو جتنے مومن اس پاک ذکر ٹور آیا ہو مولا تھوڑا ٹور آیا قبول فرماوے جنہاں دیاں جھولیاں کھالی جناب رباب سلام اللہ علیہ دی کھالی جھولی تے صدقہ مالک العالمین نارینا عطا کرے علی بن الموسی رضا جی پاک نہ لیندا صدقہ مالک تھوڑے رزق وچ اضافہ کرے اگر کوئی مومن بیمار ہے تو عزت زین اللہ بدین تے صدقہ مالک انہوں نے صحت دے وے اگر کوئی مشکل چاہے تو مشکل کشا دیاں دیاں تے صدقہ مالک انہوں نے مشکل احسان فرماوے اگر کوئی سفر چاہے تو ملکہ لاہور دے سفراں دا صدقہ مالک دے سفر آسان فرماوے
مالک مظلوم دے آخری سجدے دے واسطے قائم دا جڑ دا ظہور فرما صلوات بلند آواز نال پڑھ نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت نعرے حیدری زندہ سلامت رہو مل کے نعرے حیدری اللہ دی پسند ہے چودہ چودہ دی عزت دے بواز بلند صلوات پڑھو اجازت ہے دو یا چار جملے فضائل آل محمد بیان کراں دنیا تے خوش نصیب ہے انسان فیصلہ باد آلیاں جیسے انسان دے امام دا نام علی ابن ابی طالب ہے مجلس دی ابتدا ہے مسجد نبوی رسول دے دو صحاب بھائی جان ہک دا نام ابو ذر ہک دا نام مقدار ابو ذر نہیں ابو ذر آپس جھگڑ دے پے ہم ابو ذر آ دے جو اج شام دی افطاری میں تے علی آپ دے گھر ہلے کیتی ہے مقدار دا دایا دا تو وی سچ ہے جھوٹ میں وی نہیں بولیندا اج شام دی افطاری میں تے علی آپ دے گھر ہلے کیتی ہے آپس جھگڑ دے پے ہیں رسول قریب آ کے فرماندے ہیں او میرے پیارے صحاباں کیوں پہ جھگڑتے ہو آدھا مولا اے میرا برا ابو ذر ہے آدھا جو آج شام دی افطاری میں تے علی آپ دے گھر حلے کیتی ہے مولا آدھا اے وی سچ ہے جھوٹ میں وی نہیں بولیندا آج شام دی افطاری میں تے علی آپ دے گھر حلے کیتی ہے اس ویلے رسول فرماندے ہیں ذرا دوویں میدرو دیکھو سجانو میں کون ہاں فرماندے ہیں سائیں تسا ساڈے نبی ہو سائیں فرماندے ہیں میں نبی ہو کہدا پیا وتا دوویں پہ بھول دے ہو آج شام دی افطاری میں تے علی بڑی مہربانی ماں حسین دے راضی ہوے آج شام دی افطاری میں تے علی آپ دے گھر ڈلے کیتی ہے مصطفی دے ایہ جملے بھائی جان اوتھے گئے نے جتھے اللہ دی توحید تو تحاف کریں دے پی ائی بی بی فرمایا فضا بن مسجد الاں دا چھیڑا بھانا میرے باپ نو آکھ تو نبی ہو کے سچا دا پے ہیں تیرے اصحابی اصحابی ہو کے سچا دے پے نے لیکن میں وی تا زہرا ہو کے دے پیاں وتا تروے پہ بھول دے ہو آج شام دی افطاری میں تے علی آج شام دی افطاری میں تے علی آپ دے گھر ڈلے کیتی ہے بی بی دی یا جملے اللہ کل شہر قدیر دے دفتر وچ گئے نے آواز توحید ہے یا جبریل لگا وانجو زمین والے دا جھیڑا بانا پیغمبر نو آکھ تو نبی ہو کے سچا دا پے ہیں تیرے صحابی صحابی ہو کے سچا دے پے نے زہرا تو بتول ہون دی حیثیت نال سچا دے پی ہیں لیکن میں وی تا مالک ہو کے دا پے ہوں بتا چاروں پہ بھول دے ہو آج شام دا علی عرشاں دا مہمان آ جدو سائیں جملہ سننا جدا آخیا آج شام علی عرشا دا مہمان آ جدا لوگ گل سنیے نا چار بندے کھلے ہو گئے نے آج یا رسول اللہ علی تھوڑے رلے ہوے علی نہ صحابہ دے رلے ہوے علی زہرا دے رلے ہوے علی عرشا تے ہی ہوے علی ہے ایک مقام زیادہ ہے رسول فرماندن بد بخت بندہ بحث نہ کر گھر لگا وے جے کوئی خالی برتن پہ تے چا کے لے آ جدا چاروں ٹرے نا اپنے اپنے گھر چوں برتن لے کے آئے نے چاند نظر آندا ہے اللہ دے نبی مسکرا کے فرماندے دعوے جو چار کیتے نے چاند ہیں کتنے ہیں بڑی مہربانی رسول فرماندے چاند کتنے انہاں کہ یا علی ایک جدا آکھے نا ایک اس ویلے رسول فرماندے جیوے چاند ایک ہے تے دعوے چار ہیں اس طرح میرا برا علی مظہر العجائب ہے بسم اللہ لوگ کیا جانے جو مولا علی کون ہے رانتار سلام
لوگوں کو کیا پتا فضیلت علی کیا ہے، لوگ تو مولا علی نو سوچ دے پے، میرا محترم علی نو سوچ نہیں، علی کسے دی سمجھ تے نہیں آندے۔ فیصلہ باد علی آجے کس نو نے، جس دے بعد بلندی نہ ہوئے اس نو علی ابن ابی طالب آجے۔ بس ریاض حسین جڑے ایڈی عظمت دے مالک ہیں، اللہ جانے کیڑے جرم چ شیاں مسلمان رسول دی دینو بھرے دربار چا دے رہے ہیں، تو مسئلے تو بھول گئی ہے۔ جناب بطول دا ہاتھ پاس ہے مولا علی بٹھائے نہ تے علی رنے نے، فیصلہ باد علی دا منہ او دلے قبرستان والے پاس پھریا ہے، رو کے فرماندے نو آج میرا چاچا حمزہ ہو گیا، او آج میرا پھرا جعفر تیار ہو گیا، بات میں نہ تو پوچھا بطول دا پاسا زخمی کیویں کری جائے۔ جدن 400 بندہ روشنی چاہ کے دروازے بطول دروازے بندہ جلدی نال اگا ودیا جائے، بڑے ادب نال دروازہ کھولیا ہے، ایک بندے پھلاں دا ہار پایا ہویا جائے علی دے گال وچ پایا ہے، ایک بندہ نال والے دا ہاتھ نپکیا دا جلدی کر حسین دی ماں نو پھلاں دا ہار پوا، او فیصلہ باد والے پھلاں دا وزن اتنا جو ماں حسن دی مٹی تے بہ گئی، جو کیا دی ہے او بڑے پیو دے قریبی رشتہ داراں اندر نہ آویا، اندر میری زینب روندی پئی۔ بس میں تساں ختم کرا، میں نہیں پتا علی نو دربار کیویں لے گئے۔ جدہ علی واپس آئے نا جناب بطول گپ سے جائے، علی جھکتے جھکتے جناب بطول تے جھکے، علی دیا ہنجو جناب بطول تے چہرے تے پئیاں، رو کے فرماندن بطول اکھا کھولنا میرے چہرے تے پسینہ برداشت نہ کرندی، آج علی روندا پی۔ جدہ بی بی اکھا کھولیاں نے تے ہنجو نظر آئیاں نے، بی بی ہنجواں تھلے ہاتھ کرنا شروع کیتا، جدہ ہاتھ ہنجواں نال بھری گئے نا، فیصلہ باد بی بی پاس سے تلاؤنیاں شروع کی تھی آنے، علی فرماندن بطول کے بیٹھی کریں دی ہیں، بی بی رو کیا دی ہے، یا علی آج میں جو پیو محمد اللہ فرمان یاد آ گیا ہے، یا علی میرے باپ آکھے زہرہ مظلوم دی ہانج بیمار واسطے شفا ہے، یا علی میرے تو بڑی بیمار کوئی نہیں، تھوڑے تو بڑا مظلوم کوئی نہیں۔ بس میں تو سنوں دوواں پتراں کو آدھی کھلی ونجو نانے دی قبر تے، نانے نو آکھو جو ساڈی ماں بیمار ہے، آکھ لے دوویں پھرا نانے دی قبر تے، سجیو حسن کھڑ گئے کھبیو حسین کھڑ گئے۔ تھوڑی دیر بعد حسن فرماندے نو حسین ہن او گل کر جڑی گھرو کرن آئے ہاں، حسین مولا نانے دی قبر تے ہاتھ رکھ کے فرماندے نانا اج ناز منواویں نہیں آئے، نانا جنت جو کپڑے منگے نہیں آئے، تیری موت سوار ہوئے نہیں آئے، نانا دسن آیا ساڈی ماں دا پاسا زخمی ہو گیا ہے، رسول فرماندن مڑا بچڑا پہ وجو تہاڈی ماں مر گئی ہے، جڑے ویلے آکھے تہاڈی ماں مر گئی ہے دوویں پھرا بھج پے نے، جائے نے جی میں چھکی جان تے پانی آندا ہے، ہولے ہولے فرماندن اما فضاں دروازہ کھول، جڑے ویلے فضاں دروازہ کھولے حسن جلدی نال بھج پے نے، حسن جلدی نال ماں دے گل چ باہی پا لیاں، حسین انتظار چ رہا جو حسن باہی کٹے میں ماں دے گل چ باہی پاواں، اجے حسن دیاں باہیں نہ چھٹیاں، یا رسول دی تھی دنیا تو پردا پایا ہے، اس ویلے حسین ادھر مینوں آج پاک ہویا میں غریباں حسن آبی۔ نعرہ رسالت، نعرہ حیدری،
حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت نعرے حیدری. یہ تھے جناب زکر البیت جوید عباس گندر صاحب. اب میں دعوت خطاب و جناب علامہ گلواز احمد حیدری صاحب وہ مجلس سے عزا پڑھیں گے بر محمد والے محمد صلوات. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا عبد القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله عليهم قوم الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بلند آواز الصلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا خلقنا الانسان من نطفہ امشاج جتنی جتنی آل محمد سے غرض ہے اتنی اتنی بلند آواز سے صلوات. تھوڑی سی سستی دور کریں مجلس کا ماحول بنائیں. یہ مولا کا ذکر ہے یہ اس بادشاہ کا ذکر ہے جو نیزہ نوک پہ بھی چپ نہیں رہا جس نے نیزہ نوک پہ بھی جو چپ نہیں رہا. سامعین محترم اللہ نے فرمایا کہ ہم نے میری طرف توجہ ہے نا بس چند منٹوں کی حاضری ہے ٹائم کی قلت کی وجہ سے جو جتنا مجھے ٹائم دیا گیا ہے اتنا ہی پڑھوں گا دو چار منٹ میں چھوڑ دوں گا پہلے ممبر چھوڑ دوں گا جو وقت مجھے دیا گیا بس تھوڑی سی توجہ فرمائیں چند منٹوں کی حاضری ہے. سامعین محترم اللہ نے فرمایا کہ ہم نے ہم بولے جانا میرے ساتھ سارے اللہ فرما رہا ہم نے رجس کو آل محمد سے دور رکھا. رجس کو اللہ کہہ رہا کون کہہ رہا پتہ نہیں کہہ رہا اللہ کہہ رہا کہ ہم نے رجس کو آل محمد سے دور رکھا. یہ اس کا دور کیا ہے نجاست آل محمد کے قریب آ نہیں سکتی. ہم نے نجاست کو آل محمد سے دور رکھا یہ اس کا دور کیا ہے. ہر کسی کا بھائی صاحب ہر کسی کا دور اور قریب مختلف ہے. اگر اس کا قریب سمجھ میں آ جائے تو دور خود بخود سمجھ میں آ جائے گا. مثلاً خدا نے فرمایا کہ قیامت قریب ہے. کیا قیامت قریب ہے اللہ نے کہا قیامت بولو ذرا میرے ساتھ قیامت قریب ہے قیامت قریب ہے. آدم نے کہا قیامت قریب ہے. نوح نے کہا قیامت قریب ہے. زکریہ نے کہا قیامت قریب ہے. ہود نے کہا قیامت قریب ہے. سلیمان نے کہا قیامت قریب ہے. زاہیہ نے کہا قیامت قریب ہے. موسیٰ نے کہا قیامت قریب ہے. عیسیٰ نے کہا قیامت قریب ہے. نبیوں نے کہا قیامت قریب ہے. فرشتوں نے کہا قیامت قریب ہے. تورات نے کہا قیامت قریب ہے. انجیل نے کہا قیامت قریب ہے. زبور نے کہا قیامت قریب ہے. قرآن نے کہا قیامت قریب ہے. ہزاروں سال گزر گئے آج تک اس کا قریب قریب نہیں آیا. تو جس کا قریب اتنا دور ہو اس کا دور کتنا دور ہو. ہاتھ بلند کر کے ہے اس کا دور کتنا دور ہوگا. نجاست آل محمد کے قریب نہیں آ سکتی. تو جو کہتے ہیں ہم مجلسوں میں نہیں جاتے ہم ماتم نہیں کرتے ہم عزاداری نہیں کرتے ہم عزاداری کے خلاف ہیں. ماتم دیکھنا گناہ ہے مجلس سننا گناہ ہے ہم مجلس میں نہیں جاتے. تم اپنی مرضی سے تھوڑا ہی نہیں آتے اس نے تمہیں دور رکھا ہوا. اس نے تمہیں امر کے عبد بود کے سینے پہ چڑھا تو اس نے تھوک دیا تھا. میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں اللہ تو کہہ رہا نجاست آل محمد کے قریب نہیں آ سکتی پھر اس نے تھوک کیسے دیا. کوئی ڈاکٹر بیٹھا ہو میری تصدیق کرے گا جب
بندے کے آخری وقت ہوتا ہے اس کی سانس خشک ہو جاتی ہے. میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں جس کے سینے پر علی ہو اس کے منہ سے لباب آیا کیسے؟ آیا کیسے؟ کیا ہے جب عبد الوہاب کے سینے پر چڑھا؟ یہ واحد جنگ ہے جنگ خندق. کیا ہے جنگ خندق؟ میں شارٹ کٹ پڑھوں گا. جنگ خندق میں جب محمد نے خندق کھول دی, صحابہ کرام نے خندق کھول دی, کہا تین جنگوں سے ہار کے تھے کافر. انہوں نے کہا پہ درپا ہارنے کی وجہ کیا ہے؟ ایک جنگ میں ہار گئے, مشترکہ نتیجہ نکلا علی. انہوں نے کہا باقیوں کو چھوڑو, خالی علی کا بندوبست کر لو, خالی علی کا بندوبست کر لو. چار پانچ آدمیوں کے نام ریکویسٹ ہوئے, ان سے سب سے زیادہ ووٹ تو ملے امر کے عبد بت کو ملے. انہوں نے کہا یہ سپر مین ہے, یہ لڑے گا علی سے, یہ لڑے گا علی سے, کیونکہ یہ بڑا ووٹوں سے بنا. وہ جب میدان میں آیا عبد بت خندق کراس کر کے اس طرف آیا, آ کے کہتا محمد تیری گود میں اگر کوئی بہادر ہے تو لڑنے کے لیے بھیج. محمد مصطفیٰ نے جب اس کی طرف دیکھا, محمد مصطفیٰ نے کہا کون ہے جو اس مدے کو پتا ڈالے؟ محمد نے فیصلہ دے دیا کہ جو بھی جو محمد سے لڑنے کے لیے آئے, اہل بیت سے لڑنے کے لیے آئے, وہ مدے سے بھی بدتر ہوتا ہے. رسول نے کہا کون ہے جو اس کتے کو پتا ڈالے؟ ایک کونے سے آواز آئی, انا لہو یا رسول اللہ میں حاضر. پورے لشکر نے مڑ کر دیکھا, وہی کھڑا تھا جسے کھڑا ہونا چاہیے. علی کھڑے تھے. جب علی کھڑے تھے, علی نے کہا یا رسول اللہ میں حاضر. حضور نے فرمایا بیٹھ جاؤ. اس ہفتے بولے نے پھر کہا کوئی ہے تو بھیج. محمد نے پھر کہا, پھر علی کھڑے ہوئے. تیسری دفعہ جب علی کھڑے ہوئے, محمد نے کہا آ جا. علی کو حجرے میں لے گئے, نبی نے کپڑے بدلنے شروع کیے, اپنی ابا علی کو پہنا دی, علی کی ابا خود پہن لی, اپنی کپڑے علی کو پہنا دے, علی کے خود پہن لے, اپنی جوتی علی کو پہنا دی, علی کی جوتی خود پہن لی. علی تو بچہ تھا, محمد تو بڑا تھا, لیکن علی کی جوتی محمد کو پوری, محمد کی جوتی علی کو پوری. جب جیسے کپڑے بدل کے محمد باہر نکلا, محمد نے اپنی دستار اٹھائی, علی کے سر پہ رکھی, علی کے سر پہ رکھی. محمد نے گدا دیا کہ میری پگ کا واس کل بھی علی تھا آج بھی علی. نجاست آل محمد کے قریب نہیں آ سکتی, یہ نجاست سے پاک ہوتے ہیں. پانچ تن پاک ہے. کیا پانچ تن؟ بولو ذرا میرے ساتھ, ہاتھ بلند کر کے علی حق, علی حق, علی حق, علی حق, علی حق, علی حق, نعرہ نجاست آل محمد کے قریب نہیں آ سکتی. یہ نجاست سے کیا ہے؟ نجاست سے پاک ہے. اللہ نے جو آل محمد کو دیا وہ فضائل ہے, جو امت نے دیا وہ مصائب ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بلندار صلوات. آج تین محرم ہوتی ہے, کربلا میں شہیدوں کے ڈیرے لگ گئے, تو محرم کو غازی پوچھ رہا تھا کہاں خیمے لگاؤں. یہ بھی کہتی ہیں جہاں میرا حسین خوش ہے وہیں لگاؤ. حضرت چار دفعہ خیمے پٹوائے گئے. غازی نے رو کر فکر کہا کب تک خیمے پٹواتے رہو گے؟ حسین فرماتے ہم نے دین بچانا ہے,
قرآن بچانا ہے تو ہمیں بچتا ہے. عزتارو 28 رجب کے بعد جب حسین مکے میں پہنچا پھر آم کھول دیے گئے. حسین ہے کعبے کے اس طرف, جناب مسلم ہے اس طرف. یہ آپ جانتے ہیں کہ سارا خرچہ اکیلے حسین کا نہیں ہوا, دونوں بہن بھائیوں کی محنت ہے, دونوں کا خرچہ ہے. بہن بھائی سے مشورے سے فیصلہ ہوا کہ محمد حنفیہ کو بھیجتے ہیں مدینے, جناب مسلم کو بھیجتے ہیں کوفے. مسلم رو کے مسلم میری طرف دیکھو, رو کے مسلم کہتا مولا تیرے ساتھ جو زینب ہے مجھے کوفے کو بھیجتا ہے. غریب رو کے کہتا تو کوفے نہ جائے میرا گزارا نہیں ہوتا. مسلم نے غازی کا بازو پکڑا, حسین تھا کعبے کے اس طرف, وہ کعبے کے اس طرف لے گیا. آپ کو پتا نا غازی کے ساتھ مسلم کا رشتہ کیا ہے, اس طرف لے گیا غازی کا بازو پکڑ کے. مسلم کہتا چار مصرے سرائیکی کے پڑھنے لگا ہوں, سمجھ اسے آئے گی جو میری طرف دیکھے گا. مسلم رو کے مسلم رو کے غازی کا بازو پکڑ کے کہتا تیرے نال ہر پور شریف ہوتا ہر کہیں تو صبر دیوامی نہ موس دا غازی جتا لفظ آوے سر تھڑ دی بازی لامی تیرے اپنی بھین دی قید وجی نہ زینب قید کرامی. چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر جب مسلم کوفے پہنچا, قاضی شریف کے گھر میں پہنچا, کہتا میرے دونوں بچے رکھ لے. وہ کہتا میں نہیں رکھ سکتا. اس لیے مسلم رو کے کہتا قاضی اس وقت کا یاد کر جب تو علی کے پاس جاتا تھا. علی کہتا تھا جو چیز کی ضرورت ہے لے جا, ایک دن میرے دو مہمان آنے ان کی خدمت تواضع کری. آخر میں رو کے مسلم کہتا ہے, مسلم کہتا قاضی میرے بچے رکھ لا, میں گلی کا موڑ موڑوں میرے بچوں کو چھوڑ دینا, بچے جانے ان کا خدا جانے. مسلم موڑ موڑا, اس نے بچوں کو چھوڑ دیا. بچے سارا دن بھاگتے رہے, ساری رات بھاگتے رہے, لیکن راستہ مدینے کا نہیں ملا. آ کر حارث کی بیوی کو ملے, حارث کی بیوی اندر لے گئی, کھانا کھلایا, خدمت کی. یہ کتا تلاش کرتا کرتا رات کو اپنے گھر میں پہنچا, اندر داخل ہوا. اس کی بیوی کہتی کھانا کھا, کہتا میں کھانا نہیں کھاؤں گا جب تک مسلم کے بچے پکڑ کے قتل کر کے ان کے سر جب تک میں حکومت کے حوالے نہ کر دوں میں کھانا نہیں کھاؤں گا. وہ تکرار کرتی رہی, یہ انکار کرتا رہا. اتنی دیر میں اندر سے چھوٹے بچے کے رونے کی آواز آئی, کہتا اندر تو کوئی ایسے معلوم ہوتا ہے جیسے کوئی یتیم رو رہا ہے. دروازے کو کھولنا چاہا, اس کی بیوی نے روکا, کہا اندر نہیں جانا, تجھے ویسے شک پڑ گیا. اس بغیرت نے تالا توڑا, اندر آیا, اندر اندھیرا تھا. اس کا پاؤں جب بچے کے بازو پہ آیا, بچے نے چیخ ماری, اس نے دونوں بچوں کو بالوں سے پکڑا, باہر لے آیا, عزاداروں کو ستون کے ساتھ باندھ دیا گیا. یہ ساری رات بچوں کے اوپر تشدد کرتا رہا, کبھی محمد کو مارتا رہا, کبھی ابراہیم کو مارتا رہا, کبھی تماچے مارتا رہا, جو اس کو ہاتھ میں ملی وہ مارتا رہا گا. آ کر میں دونوں بچوں کو پکڑ کے جب اس کی بیوی نے چھڑایا چاہا, اس نے اپنی بیوی کو بھی قتل کر دیا. حارث کی بیٹی مکان کے چھت پہ چڑھی, آ کے کہتی ہے تم رکھے پہ غیرت مسلمانوں, ہمارے مہمان قتل ہو رہے, کوئی ہے جو ہمارے مہمانوں کو بچائے؟ اس بے غیرت نے دونوں بچوں کو دریا کے کنارے لے گیا. بڑا پوچھتا ہمیں کیوں قتل کرتا, کتا کہتا انعام کے لالچ میں. کہتا کتنا نام, کہتا 2000 درہم. بچہ کہتا تو مدینے جا, ہمارا مامو حسین ہے, اس سے کئی گنا زیادہ تمہیں انعام دے دے گا. کتا کہتا نہیں مانتا. بچہ کہتا پھر ہمیں بازار کھڑ کے بھیج دے, ہم یوسف سے کم تو نہیں. بازار جسے آتا ہے بازار کھڑ کے بھیج دے, ہم یوسف سے کم تو نہیں. کہتا یہ بھی نہیں کروں گا, قتل کروں گا. بچے کہتے پھر ہم ہاتھ جوڑ کے, ہمارا مامو حسین ہے, ہم غازی کے پھانچے ہیں, مسلم کے بیٹے ہیں, اتنی اجازت تو دے دے کہ دریا کے کنارے ہم نماز پڑھ لے, دو رکعت نماز پڑھ لے. کہتا پڑھ لو اگر تجھے کوئی فائدہ دیتی ہے. اور سیدوں کو دیو مسلمانوں, پیار مسلموں کو, سیدوں کے چھوٹے چھوٹے بچے, یہ بچوں کو دیکھو یار, چھوٹے چھوٹے بچے دریا کے کنارے تیمم کر کے, دونوں بچوں نے نماز پڑھ
پڑی، اس نے تلوار نکالی، پہلے بڑا کہتا مجھے قتل کر، یہ میرے بیٹے کی جگہ، چھوٹا کہتا پہلے مجھے قتل کر، یہ میرے باپ کی جگہ ہے، اس بے غیرت نے بچے کو قتل کیا، محمد کو قتل کیا، قتل کر کے سر پاس رکھا، لاش دریا میں پھینک کے جب واپس آیا، چھوٹا اس کے آنے سے پہلے ایسے تھا، اس نے چھوٹے کو بھی قتل کیا، وہ جو پہلے لاش دریا میں پھینکی تھی وہ لاش چلی لیکن چلی نہیں، بھائی کے انتظار میں لاش بھوک گئی، اس نے دوسرے کو قتل کیا، سارا اپنے پاس رکھا، لاش دریا میں پھینکی، دونوں لاشوں آپس میں ملی، یہ قتل تو پہلے کر چکا تھا لیکن اسے دونوں لاشوں کو ملتا ہوا دیکھ کے اس بے غیرت سے برداشت نہیں ہوا، حارث نے تیر کمان اٹھایا، بڑے کو نشانہ بنایا، کبھی چھوٹے کو نشانہ بنایا، ماتم کرو جنہیں ماتم آتا ہے، کبھی بڑے کو نشانہ بنایا، کبھی چھوٹے کو نشانہ بنایا، سار تو پہلے کار چکا تھا، لاشوں کو ملتا ہوا دیکھ کے یہ اس کو برداشت نہیں ہوا، اس نے تیر کمان اٹھایا، کبھی بڑے کو نشانہ بنایا، کبھی چھوٹے کو نشانہ بنایا، لاشیں دونوں چلی، لاشوں کے ساتھ ساتھ ایک کالے منہ برقعے والی بی بی تھی، وہ ماتم کرتی ہوئی رو رو کے کہہ رہی تھی، یہ سیدوں کے بچے ہیں، بغیر حیا کر، تو سر تو پہلے کاٹ چکا ہے لیکن حیا کر، میرے بچوں کو تیر نہ مار، لاشوں کے ساتھ ساتھ کالے برقعے والی بی بی دوڑتی تھی، دوڑتی تھی، یہ چھوٹے چھوٹے سیدوں کے بچے پڑھیں گے بار محمد والے محمد صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل ولي قل حجت من الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحفيظا وقائدا وناصرا ودليلا وإلى حتى تسكنه وتتطوع وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد رب صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد میرا خالق میرا مالک بانی اللہ ایسا پہ ماتم بچھایا تسیں شریف آندا اس مقدس مقام حقیرہ دی نوکری بر کریمہ کاتر مرگا اس قبول مقبول فرمائے اللہ بانی اللہ مجلس بھائی محمد صاحب مولا اس نے انیک حجات پوریاں فرماوے اس نے صحت کلی عطا فرمائے جتنے مومنین مومنات میں مارے مولا سب کو شفا کلی عطا فرمائے ساری ساری دعاواں دی اک دعا ہے ساڈے حقیقی وارث سرکار قائم اہل محمد دا میرا مولا جل جل ظہور فرما اللهم صل علی محمد و آل محمد نعرہ تکبیر اتنے تو سر تھوڑے نہیں پانچ بارہ چودہ میں خالق مالک کا نام بہت بلند ہے اونچی آواز میں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اتنا عظیم نام سرکار محمد مصطفیٰ دا خالق کائنات در شاہد اللہ جو کائنات دی کوئی شاہ خلق نہ کردا جو سونا محبوب دا نور خلق نہ کیتا اونچی آواز میں نعرہ رسالت نعرہ حیدری اتنا عظیم نام مرشد علی علیہ السلام دا ایک واری علی دا نام چاون دے نال ختم قرآن دا سوال سارے جان دے ہو رزق خدا دا ورنن والا علی رزق خدا دا خدا دا خدا دا علی وعدہ حق بندا نہیں جس دا کھائیے اس دا گانا چاہیے اتنے بھائی جانا کھائیے اس دا گائیے ہاتھ چے ہے دری بابا دے بلند تر صلوات
کیونکہ میرے بعد ہی بڑے نال کر پیچھے اچھے میرے بھائی بھائی وڈے نے میرے بزرگ ہیں اور وڈے دا احترام چار سطر پڑھے لکھے حضرات تشریف فرماؤ میں پچھلے سال ہی حاضری نوکری کی بھائی بیٹھے ساری کیونکہ بھائی محمد حسین میرا بھائی ہے انہوں کا حکم ہوں جی اس لیے حاضری واسطے لازمی حاضر ہونا پاؤں کئی بار کہا اپنے ہی خطبوں میں علی نے کئی بار کہا اپنے ہی خطبوں میں علی نے میں عبد خدا نور نبی نور جلی ہوں بولنا ہے بھائی تھوڑا جا بیدار ہو کے میرے نال ذکر علی جی بولنا عبادت ہے بھائی علی علی چاچا جی کرنا عبادت ہے اس زبان کا فائدہ کیا بھائی جان میرے چاہ والی دکان تے بولے چوک چ بولے تے ذکر علی جی بولے ہی نا کئی بار کہا بابا سے پلنگ پر سلام کہ جان کا احترام اپنے ہی خطبوں میں علی نے میں اپنے خدا نور نبی نور جلی ہوں ایک بار بھی اللہ نے کہا خود کو علی نے ہاں اللہ نے کئی بار کہا میں تو علی ہوں اللہ نے کئی بار کہا میں تو علی ہوں کھاروں میں ولایت کی کلی ڈھونڈ رہے ہو پڑھی چلیے یا جان کا انتظار کرنا رک جائیے سلوات کشنوری امام زمانہ برانتر سلام ولایت کی کلی ڈھونڈ رہے ہو جنت کے سقیفہ میں گلی ڈھونڈ رہے ہو کھاروں میں ولایت کی گلی ڈھونڈ رہے ہو جنت کے سقیفہ میں گلی ڈھونڈ رہے ہو ملنا ہے اگر اس سے تو معراج پہ جاؤ تم لوگ کتابوں میں علی ڈھونڈ رہے ہو شریف تو میں ابتدا کرنی ہے نا شریف میں پڑھ پڑھی تو بعد ان کے سیدھا ایک دا ایک وہ ہے تو دعا ہو جائے جناب کی بڑی مشہور تھی نا رمضان شریف کے اندر ہی ٹی وی آن کر دیا ایک بندہ آتا بسم اللہ اور نہ شریف شروع کر دے بھائی محمد صاحب نہ شریف رمضان شریف شریف چند نال کرنا کہ بلانی کرم مانگتا نہ
ਆ ਸਾਰੇ ਸੁਣੀਏ ਨਾ ਭਾਈ ਸਿਰ ਲਾਉ ਕਰਮਾ ਅਤਾਮਾ ਇਲਾਹੀ ਮਦਦ ਸੇ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਭਾਈ ਮੈਂ ਦੁਆ ਇਲਾਹੀ ਮਦਦ ਸੇ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਹੂੰ ਇਲਾਹੀ ਮਦਦ ਸੇ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਦੱਸਾਂ ਅਸਾਂ ਕਿਹੜਾ ਕਰਮ ਮੰਗਦੇ ਆ ਅਸਾਂ ਸ਼ੀਆ ਨੇ ਅਦਰਸ ਕਰਮ ਲੇਕਿਨ ਕਿਹੜਾ ਕਰਮ ਮੰਗਦੇ ਆ ਕਿਹੜੀ ਅਤਾ ਮੰਗਦੇ ਆ ਕਿਹੜੀ ਦੁਆ ਮੰਗਦੇ ਆ ਫੈਸਲਾ ਬਾਦ ਵਾਲੇ ਸਰ ਚਾਵਣਾ ਸਤਰਾਂ ਦੀ ਕੀਮਤ ਤੁਸਾਂ ਨੇ ਦੇਵਣੀ ਤੇ ਕਿਸ ਦੇਵਣੇ ਵਾਲੇ ਤਵਜੋ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਕਰਮ ਹੈ ਅਤਾ ਕਿਆ ਹੈ ਦੁਆ ਕਿਆ ਹੈ ਕਰਮ ਵੀ ਸਲਾਮ
गुलफाम बाबा देख तो सोजी लगे होंगे। सलाम करता है, सलाम करता है, लेकिन वो सलाम कर रहे थे। तो मेरे पास से भाई लफ्जा में कदरदान लोग तशरीफ बजुर्ग तुम्हें तशरीफ फरमाओ। तवज्जो भाई सर चावे भाई सलाम करता है तुझे ठीक है जी। तुझे हुसैन जमाना सलाम करता है। कल जमाने कर दे फर्द सानी जनाब तक पहुंचाना चाहता
حسن تجھے حسین کا بانا سلام کرتا ہے کہ خود تجھے تیرا نانا بولو بھائی سلام کرتا ہے تجھے خدا کا ٹھکانا سلام کرتا ہے ایسا جلوس ہی آنے ماتمداری بھی ہونی ہے سنگتا بھی آنے جتنے مات میں بیٹھے بھائی اگر مات نہیں ہونا نہ بولیا تو میں دکھ لگنا کرا ایسا مات لوگ ماتم میں ہمارا تھی اٹھانا سلام کے لگنا قبر چ ویسے
نکیر ہے تیرے تے سوال کرے سین تیرے سرانے والے پاسوں ایک بغیر سر دے لاش بھیجی جڑا سی آرام نال پوچھو بے وارستہ نہیں بڑی بھیڑ دی چادر کو مسلمان ساڈے روڑ تے اعتراض کرے لین ساڈے روڑ تے اعتراض نہ کیتی گار ایسا شیعہ کملے نہیں پاگل نہیں جو ایویں گلی گلی بازار بازار ماتم کرے نیا ساتو وجہ تے پوچھ میں قرآن دی قسم چا کے اس واسطے چاہیے جو ہر بندہ اعتبار کرے ساڈے روڑ تے اعتراض نہ کیتی گار روندے اسے وجہ تو آ مسلمان دا اتنا علی دے پتراں نو نہیں ماریا جتنا علی دیاں دھیاں نو ماریا صدقے اتنا ماریا نے کہے مستور دا سر زخمی کہے دے کان زخمی کوئی آدھی آئی ہے سجاد شالما مارونج صدقے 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 مجلس چایا کر ترنا گار تے کو بابا جی تھرو بناوے اج رات ٹائم کلا اپنے کمرے چ بیٹھے تے سوچے جو مینوں روون تے کوئی نہیں آیا سوچے نا یو کھڑا جو اتنا وڈا گھر آئی اجڑیا کیوں اے صدقے صدقے ملان ملا بھائی لگی اگ نو دیکھے ترنا گار تیرا کوئی پتھر کا جگر تے کوئی نہیں ہے تے کو بات بھی روان آوے کہ چھ مہینے دے بال کو پنگے جڑے کھے ترنا گار تیرا پتھر دا جگر تے کوئی نہیں ہے بھائی جان تیری کوئی چار سال دے سن دی تھی ہوے اون دے کناں چ دے ورڑے کھے گار شام والے پاسے منہ کر کے آکھیا گار ہائے حسین دی غریب دھی او میں نے چھوٹی سین سان چھوٹا ہی دو کھڑے رائے کوئی نہیں کوئی بھیڑ اپنے بھرا دا پلو پئی بندے دی ہوے ترنا کار وات ویرو بناوے کڑائی بازار گیا ہوے شریف دھیاں بھیڑی تیرے نال ہوے نا اچانک بازار وچ رش ود پوے شام والے پاس منہ کر کے آکھ کار سجاد تیری غیرت وڈے ارمان ہے او مائنا قیدی مولا تورا منگداری آئے بے غیرت آدن پتھر مارو باغی آگئے شفیر دکھا گئی اودی ماں پی علی دیا دیا دے ایک پل وچ مان صدقے صدقے گئے تو پہلے بی بی زینب لاش تے بی بی آدی عباس دیکھیا بھیڑ شام پئی ویندی آئی دیکھیا آدی شام دے نانے اوکھے اوکھے موڑے بی بی آدی عباس میں کو ٹرن دا نانے آدھا
ڈاکٹر گلفام صاحب، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، ہر دور لاتا ہے ایک یزید، ہر دور لاتا ہے ایک یزید، ہر دور میں پڑے گی ضرورت حسین کی، بر محمد والے محمد صلوات۔ اب آپ کے سامنے وکیل ولایت علی خطیب علی عمران جناب علامہ غلام عباس آبدی صاحب آپ سکھر وہ فضائل و مصائب بیان فرمائے گئے بر محمد والے محمد صلوات۔ یا دروازہ بند کر دے یا باہر آ جائے، یا باہر آ جائے یا دروازہ بند کر دے۔ صلوات بھیج محمد والے، اللہم صل علی محمد والے محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللہ الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ لقد جاءت رسول ربنا بالحق۔ الصلاۃ والسلام علی رسول ثقلین محبوب رب المشرقین والمغربین جد الحسن والحسین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین و اصحابہ المنتجبین و لعنۃ اللہ علیہم اجمعین من یوم ھذا الی یوم الدین، اما بعد فقد قال سبحانہ و تعالی بسم اللہ الرحمن الرحیم، هل اتى علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا، انا خلقنا الانسان من نطفة امشج نبتلیه فجعلناه سمیعا بصیرا، انا ہدیناه السبیل اما شاکر و اما کفورا۔ صلوات بھیج محمد والے، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، حسینیت، ایمان کا کھل کر اظہار کریں، حسینیت، دین سے وابستگی کا اعلان کریں، حسینیت، قرآن و اہل بیت سے تمسک کا اظہار کریں، حسینیت، یزیدیت، بے حیائی کے خلاف نفرت کا اظہار کریں، یزیدیت، لا دینیت کے خلاف اعلان جنگ کریں، یزیدیت۔ اب صلوات اس طرح پڑھ دیجئے کہ مجھے یقین ہو جائے میرا خطاب علی کو کچھ کچھ نہیں بلکہ سب کچھ ماننے والوں کے ساتھ ہے۔ عزیزان محترم، گرامی قاد، عاشقان و محبان سرکار حجت خدا اور میرے نہایت ہی واجب الاحترام سامعین، مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ جتنے مومنین اس مقدس آستانے پر مولا کی بلا فصل عبادت سے سرفراز ہو کر ملت مسلمہ کو، ملت اسلامیہ کو یہ پیغام پیش کر رہے ہیں کہ ہمارے شجروں کی کڑیاں کہیں سے بھی ٹوٹی ہوئی نہیں ہیں۔ بھائی پہلا موقع ہے، فیصل آباد کی سرزمین ہے اور آپ جیسے روحانی چہرے جن کی میں زیارت سے مشرف ہو رہا ہوں، تھوڑا تھوڑا بولیں گے، مہمان ہوں، اتنی دور کا سفر کر کے آیا، بولیں گے دو یا تین جملے آپ کی سماعت کی نظر، سنجیدہ فکر کی نظر کر جاؤں گا۔ تو عرض یہ کر رہا ہوں، خالق اکبر، رحمان و رحیم اللہ، وہ اللہ جو ستار ہے، وہ اللہ جو غفار ہے، وہ اللہ جو رحیم ہے، وہ اللہ
جو کریم ہے، وہ اللہ جو آل محمد کا رب ہے، وہ اللہ جو 14 کا خالق ہے، وہ اللہ جو 14 کا مالک ہے، وہ اللہ جو 14 کا ہی پالک ہے، وہ اللہ جو چھپا ہوا تھا وہ اللہ جو 14 سے ہی ظاہر ہوا ہے، سلامت رہے سلامت رہے، مولا آپ کو سلامت رکھے، وہ اللہ جو چھپا ہوا تھا وہ اللہ جو 14 سے ہی ظاہر ہوا ہے، وہ اللہ جس کا کمال محمد سے ظاہر ہوا، وہ اللہ جس کا جمال علی سے ظاہر ہوا، وہ اللہ جس کا حسن مولوی سے نہیں جناب حسن سے ظاہر ہوا، ارے وہ سبحان اللہ جس کا کرم مولا حسین سے ظاہر ہوا، وہ سبحان اللہ چھپتا سیدہ میں ہے ظاہر علی سے ہوتا ہے، ہاتھ اٹھائے ذرا مولا سلامت رکھے، مل کر ذرا حیدری چھپتا مولا سلامت رکھے، وہ اللہ چھپتا سیدہ میں ہے ظاہر علی سے ہوتا ہے، توجہ کا طالب ہوں، وہ اللہ دیتا بھی ذاکر صاحب 14 کے ذریعے ہے، وہ اللہ لیتا بھی 14 کے ذریعے ہے، وہ اللہ بولتا بھی 14 کے ذریعے ہے، آپ بولے نہ بولے اللہ 14 کے ذریعے بولتا ہے، وہ اللہ سنتا بھی 14 کے ذریعے ہے، وہ اللہ دیکھتا بھی 14 کے ذریعے ہے، وہ سبحان اللہ علی کے چہرے کو اپنا چہرہ کہتا ہے، وہ اللہ علی کی آنکھوں کو اپنی آنکھیں کہتا ہے، وہ اللہ علی کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ کہتا ہے، وہ اللہ علی کے نفس کو اپنا نفس کہتا ہے، بھائی وہ سبحان آدم کی توبہ قبول کرنے والا علی، نوح کا بیڑا پار لگانے والا علی، موسیٰ سے کلام کر کے اسے کلیم اللہ بنانے والا علی، یونس کو مچھلی کے پیٹ سے نکالنے والا علی، کلندر کا مولا علی، مقداد کا مولا علی، کمبر کا مولا علی، شمس کا مولا علی، تمہارا مولا علی، میرا مولا علی، ارے وہ علی جو عرش منیر پر پہنچا تو آلہ بنا، قدیر کے منبر پہ پہنچا تو مولا بنا، گزارش ہے کہ میں اتنی دور سے تھوڑا سا آگے آ جائے، میں نے جملہ پیش کرنا ہے، تھوڑا سا آگے آ جائے مجلس کی زینت بن جائے، تو وہ سبحان اللہ ارشاد فرما رہا ہے، حل اتا علن انسانی ہی ہوں بن داری لم یکن شجم مذکورا، کیا کوئی ایسا لمحہ، کیا کوئی ایسی گھڑی ہماری بارگاہ میں گزری ہے کہ جب ہم نے اپنے مقرر ترین اپنے خاص بندوں کا ذکر کائنات سے پہلے کے انسانوں کا ذکر اپنی بارگاہ میں نہ کیا ہو، توجہ کا طالب ہوں، کیا کوئی ایسا لمحہ گزرا ہے بتاؤ کہ جب ہم نے علی علی نہ کیا، جب ہم نے حسین حسین نہ کیا ہو، اذان محترم اللہ کہنا یہ چاہتا ہے جب کچھ نہیں تھا ان کا ذکر ہو رہا تھا اور جب کچھ نہ رہے گا وجہ اللہ رہے گا، سلامت رہے جتنے ہاتھ علی مولا کی تائید میں بلند ہو گئے، مولا ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ کرے، اور یاد رکھیے علی کی تائید میں ہاتھ وہی بلند ہوتے ہیں جن کی ماؤں کے کردار بلند ہوتے ہیں، ارے بد کردار ماؤں کے بیٹوں کو کیا پتا علی کسے کہتے ہیں، سمجھیے بھائی، جیسے ہی کسی ملک نے کہا نعرہ حیدری تو آدم نے کہا میرے علم کا نعرہ، نوح نے کہا میرے تقویٰ کا نعرہ، ابراہیم نے کہا میری خلت کا نعرہ، موسیٰ نے کہا میری حیبت کا نعرہ، عیسیٰ نے کہا میرے زہد کا نعرہ، کمبر نے کہا میرے مولا کا نعرہ، مقداد نے کہا میرے مولا کا نعرہ، میثم نے چھوم کر کہا میرے مولا کا نعرہ، حسنین نے کہا میرے بابا کا نعرہ، سیدہ نے کہا میرے شوہر کا نعرہ، مصطفیٰ نے کہا میرے وصی کا نعرہ، خدا نے کہا میرے ولی کا نعرہ، لمحہ گزرا ہے کہ جب ہم نے اپنے مقرر ترین خاص بندوں کا ذکر اپنی بارگاہ میں نہ کیا ہو، اذان محترم اللہ کہنا یہ چاہتا ہے جب کچھ نہیں تھا ان کا ذکر ہو رہا تھا، جب زمین نہیں تھی ان کا ذکر ہو رہا تھا، جب آسمان نہیں تھا ان کا ذکر ہو رہا تھا، جب ستارے نہیں تھے ان کا ذکر ہو رہا تھا، جب سیارے نہیں تھے ان کا ذکر ہو رہا تھا، جب آدم نہیں تھا ان کا ذکر ہو رہا، ارے غور کریں بھائی جاگیے گا مولا آپ کو
سلامت رکھے. جب آدم بھی نہیں تھا ان کا ذکر ہو رہا تھا, جب نوح بھی نہیں تھا ان کا ذکر ہو رہا تھا, جب ابراہیم بھی نہیں تھا ان کا ذکر ہو رہا تھا, جب موسیٰ بھی نہیں تھا ان کا ذکر ہو رہا تھا, جب عیسیٰ بھی نہیں تھا ان کا ذکر ہو رہا تھا, جب یحییٰ بھی نہیں تھا ان کا ذکر ہو رہا تھا, جب زکریہ بھی نہیں تھا ان کا ذکر ہو رہا تھا, جب یوسف بھی نہیں تھا ان کا ذکر ہو رہا تھا. بھائی جب آدم بھی نہیں تھا ان کا ذکر ہو رہا تھا تو ان کا ذکر نہ آدم کا محتاج ہے. ارے غور کرے زارے بہت طرح مولا آپ کو سلامت رکھے. ہائے داری نہ ان کا ذکر آدم کا محتاج, نہ ان کا ذکر ہم جیسے طالب علم کا محتاج, نہ ذاکروں کا محتاج. جب ان کا ذکر محتاج ہی نہیں ہے, جب آدم کا ہی محتاج نہیں ہے تو اولاد آدم کا محتاج کیا ہوگا؟ جب ان کا ذکر آدم کا ہی محتاج نہیں تو اولاد آدم کا محتاج کیا ہوگا؟ تو پھر مجھے جملہ کہنے کی اجازت دے دیجیے اذان محترم. جب ان کا ذکر محتاج نہیں, تسلیم کرو یہ محتاج ذکر نہیں, لائق ذکر ہے. مٹ گئے علی کو مٹانے والے, طاقتیں مٹ گئی, راوی مٹ گئے, روایتیں. ذاکر صاحب جلدی, آپ کو بھی ہے مجھے بھی جلدی ہے, انشاءاللہ جملہ پیش کروں گا آپ کے بھی لوہے دل پر محفوظ کروں گا. طاقتیں مٹ گئی, روایتیں مٹ گئی, مورخ مٹ گئے, دربار مٹ گئے, دربار مٹ گئے, مٹ گئی. 14 کی عظمت کی قسم میرے علی کے دشمنوں کی قبروں کے نشان بھی نہیں ملتے. میرے علی کے دشمنوں کی قبروں کے نشان بھی نہیں ملتے. میرا علی کل بھی علی تھا, آج بھی علی ہے. تو جب کچھ نہیں تھا ان کا ذکر ہو رہا تھا, اللہ نے ان کے اختیار میں پوری کائنات کا نظام دے دیا. آل محمد کے قبضے میں, ہواؤں پر ان کا غلبہ, گھٹاؤں پر ان کا غلبہ, عرش پر ان کا غلبہ, فرش پر ان کی طاقت, عرش کے بھی وارث. اب میں نے جملے کہنے ہیں, زور نہیں لگانا, آپ بولیں گے انشاءاللہ. عرش کے بھی وارث یہی ہیں, عرش والوں کے بھی وارث یہی ہیں, فرش کے بھی وارث یہ ہیں, فرش والوں کے بھی وارث یہ ہیں. اللہ نے طاقت کیا دی؟ جس کا چاہیں جیسے چاہیں جب چاہیں مقدر بدل. بس یہ ارادہ کرتے ہیں اللہ لکھ, یہ ارادہ کرتے ہیں. بولیے گا تھکیے گا نہیں, ورنہ پھر میں تیزی سے جملہ کہوں گا. اللہ نے طاقت کیا دی؟ جس کا چاہے جیسے چاہے جب چاہے مقدر بدل دیتے ہیں. ارے ان کو مقدر بدلنے کے لیے مسلح نہیں بچھانا پڑتا. یا علی یا علی, ذرا سا بیدار ہو جائے مولا, آپ کو سلامت. جس کا چاہے جب چاہے مقدر بدل سکتے ہیں, کیونکہ اللہ نے اس کائنات کو تین کیفیتوں میں خلق کیا. پہلی کیفیت کا جو کیفیت ہے اس کو خلق کہتے ہیں, دوسری کیفیت اسے تقدیر کہتے ہیں, تیسری کیفیت اسے تسخیر کہتے ہیں. خلق اللہ کا حق ہے, اللہ خلق کرے گا کیونکہ خالق ہے. تقدیر ہمارا حق ہے, ہماری تقدیر اللہ بنا کر فکس کر دے گا. ارے جو تقدیر کو بدل دے اس وہ آل محمد ہیں, ان کا حق ہے. اسی لیے قرآن میں اللہ نے کہا ہم نے تمہیں طاقت دی, ہم نے تمہیں غلبہ دیا, جس کا چاہو جیسے چاہو جب چاہو مقدر بدل دو. سورہ ابراہیم قرآن کا 14 سورہ, سخر لکم الانہار, اہل بیت تم دریاؤں کے مقدر بدل سکتے ہو. شمس والقمر دائے بائیں, اے اہل بیت تم سورج کا بھی مقدر بدل سکتے ہو, اہل بیت تم چاند کا مقدر بھی بدل سکتے ہو. سخر لکم لیل و نہار, اے اہل بیت تم رات کا مقدر بھی بدل سکتے ہو, تم دن کا مقدر
اندر بھی بدل سکتے ہو. سورہ لقمان میں ارشاد ہوا معافی سماواتی معافی الارض, اے اہل بیت تم زمینوں کا مقدر بھی بدل سکتے ہو, تم آسمانوں کا مقدر بھی بدل سکتے ہو. بھئی دلیل کیا ہے؟ زمین والوں کے بھی یہی وارث ہے, عرش والوں کے بھی یہی وارث, فرش والوں کے بھی یہی وارث. عرش والوں کا مقدر بھی یہی بدلتے ہیں, فرش والوں کا مقدر بھی یہی بدلتے ہیں. دلیل کیا ہے؟ حسین نے کیا بھی یہی ہے, قدرت کو پر دے کر بتایا عرش والوں کا مقدر بدلتے ہیں, راہب کو پسر دے کر بتایا زمین والوں کا. حسین نے بتایا کہ عرش والوں کے بھی وارث ہم ہیں, فرش والوں کے بھی وارث ہم ہیں. عرش والے کا ذکر کروں یا فرش والے کا؟ اچھا جی, وقت ہے دونوں کا ذکر. چلے پہلے فرش والے کا ذکر کرتے ہیں. راہب آیا, شام سے آیا, ہنستا ہوا آیا, ادب سے پڑھنے کا عادی, لیکن نعرے میں کمی نہ ہو اگر جملہ اس نہج پر ہو. ہنستا ہوا آیا, یہ بہت پڑھتے ہیں لوگ, لیکن یہاں ذاکر بھائی میں ایک رخ پیش کر رہا ہوں اور وہ انشاءاللہ اب دعا دے گی. ہنستا ہوا آیا, روتا ہوا پلٹا. حسین نے کہا اے بندہ خدا, میرے نانا کے دربار لوگ روتے ہوئے جاتے ہیں, ہنستے ہوئے آتے ہیں, تم ہنستے ہوئے گئے تھے, روتے ہوئے آ رہے ہو. جملہ ہے زانِ محترم دلوں پر نقش کر رہا ہوں کہ روتے ہوئے کیوں آئے؟ کہا میں نے سنا تھا مدینے والے سید بڑے لجپال ہیں, ان کے دروازے سے کوئی خالی نہیں جاتا. میں نے یہی سنا ہے ان کے دروازے سے کوئی خالی نہیں جاتا. حسین نے کہا تم نے ٹھیک سنا ہے, تم نے ابھی حسین کو عبور ہی کب کیا؟ تم نے ٹھیک سنا ہے, تم نے ابھی حسین کو عبور ہی کب کیا ہے. آؤ میرے ساتھ. لے گئے نانا, اسے بیٹے دے دیجئے. ذہن میں رہے مقدر آج کا عنوان ہے, نانا اسے بیٹے دے دیجئے. حسین میں نے اپنی نگاہ نبوت سے دیکھا ہے, اس کی قسمت میں اولاد مقدر میں اولاد نہیں ہے. نانا دور سے آیا ہے. سلامت نانا. بھائی دیکھیے, یہ شیعہ سنی کا مجمع ہے, رسول خدا بھی دے سکتے تھے بیٹے, ایسا نہیں ہے. کیونکہ ان کا نور ایک, ظہور ایک, سیرت میں ایک, سیرت میں ایک, قسمت میں ایک, طہارت میں ایک, چلنے میں ایک, سونے میں ایک, جاگنے, ان میں کوئی دوئی نہیں ہے. رسول خدا بھی بیٹے دے سکتے. یہاں عظمت حسین بتانا ہے کہ کل کو کوئی یہ نہ کہے حسین کے زلجنا سے بیٹے کیوں مانگے. اس کی قسمت میں اولاد نہیں. یہ ہمیں سمجھانے کے لیے, آپس میں معصوم کا تکرار نہیں ہوتا. نانا دے دیجئے, حسین میں نے نکاح نبوت سے دیکھا, قسمت میں اولاد نہیں ہے, قسمت میں اولاد نہیں ہے. ایک سلوات تو بھیجیے محمد والے. جی دو منٹ بعد چھوڑ دیتا ہوں. بسم اللہ. ایک سلوات بھیجیے. جی مجھے آدھا گھنٹہ پڑھتے ہوئے ہو گیا سرکار, تو میں نے آگے بھی پڑھنا ہے. سلوات بھیجے محمد و آل محمد کی ذات پر. محرم میں مجبوری ہوتی ہے, کوشش کرتے ہیں جب جہاں تک مولا لے گئے سلامت رہے, آپ بولتے رہے تو میں چاہے چار گھنٹے بھی پڑھ جاؤں. یہ ایسی صاحب کیا سلامت رکھیں آپ حضرات کو. لو بھائی نے وقت بھی دے دیا, وقت ہو بھی گیا, لیکن میں کیا کروں, جن کو ہم نے مانا ہے وقت ان کی نالائن کے لیے. آپ نے سمجھا ہی نہیں, جملہ ہی نہیں سمجھا, جملہ ہی نہیں سمجھا, آپ نے ضائع کر دیا. مولا آپ کو سلامت رکھے, میں راضی آپ پر. تو کیا کہا, نانا دے دیجیے, دور سے آیا ہے حسین, میں نے نگاہ نبوت سے دیکھا, اس کی قسمت میں اولاد نہیں ہے. نانا بھائی ایک کتابت کا جملہ ہے, نانا
آپ دعا کیجئے میں آمین کہتا ہوں, میں دعا کرتا ہوں آپ آمین کہہ دی, آپ کی آمین سے بھی مل جائیں گے میری آمین. فیصل آباد کا مجمع ہے بھائی, فیصل آباد کا مجمع ہے. نانا میں نے ایک دے دیا, حسین دیکھو نانا میں نے دو دے دیے, حسین نانا میں نے تین دے دیے, حسین دیکھو بیٹا نانا میں نے چار دے دیے, میں نے پانچ دے دیے, نانا میں نے چھ دے دیے, نانا میں نے سات دے دیے, نانا میں نے سات دے دیے, نانا میں نے سات دے دیے, حسین دیکھو نانا میں نے سات دے دیے. توجہ کا طالب ہوں بھائی, ایک بیٹا دیا ایک بار مقدر بدل دیا, عنوان آج کا ہے مقدر. ایک بیٹا دیا ایک بار مقدر بدل دیا, دوسرا بیٹا دیا دوسری بار مقدر بدل دیا, تیسرا بیٹا دیا تیسری بار مقدر بدل دیا, چوتھا بیٹا دیا چوتھی بار مقدر بدل دیا, پانچواں بیٹا دیا پانچویں بار مقدر بدل دیا, چھٹا بیٹا دیا چھٹی بار مقدر بدل دیا, ساتواں بیٹا دیا ساتویں بار مقدر بدل دیا. تو پھر مجھے کہنے دو, جو بار بار تقدیر بدلے اسی ہی تو شبیر کہتے ہیں. پسند آیا آپ حضرات کہ آج حسین کے دن ہے, حسین کے حوالے سے میں مقدر پر بات کر رہا ہوں. بتائیں گے آج دو تین ایسی شخصیتیں پیش کریں گے جن کا حسین نے ایک پل سے پہلے مقدر بدل دیا. آج ایک ہستی کا میں ذکر کروں گا, شاید آپ نے اس کا ذکر سنا ہے کہ نہیں, کہ آپ کے ذہن میں یہی ہے کہ ہور کا مقدر بدلا کربلا میں, لیکن میں ایک شخصیت اور پیش کروں گا اس کا بھی مقدر حسین نے بدل دیا. کیونکہ حسین, جملہ کہہ دوں مقدر, اگر قدر کریں گے تو جملہ کہوں گا, کیونکہ مقدر حسین کی نالین کے نیچے, مقدر حسین کی نالین کے نیچے ہے, اور ان کی نالین کوئی عام نہیں ہے, ان کی نالین عرش پر پہنچ جاتا, ارے ان کی نالین اوپر ہے کعبہ نیچے ہے. بہت طرح مولا آپ کو سلامت رکھے, ذرا بیدار ہو کر سنیے, کیونکہ ان کی نالین عرش پر پہنچ جاتی ہے. تبھی تو ملکۃ العرب بی بی کو جب شیب ابی طالب میں ملکۃ العرب بی بی فاقے کاٹ رہی ہے سرکار انبیاء کے ساتھ, یہ وہ زوجہ ہے جن کے بارے میں رسول خدا نے کہا کہ جب بھی میں گھر آتا تھا لوگ دیوانہ بھی کہتے تھے, مجنون بھی کہتے تھے, جیسے ہی میں پریشان حالت میں گھر میں آتا تھا تو ملکۃ العرب بی بی کو دیکھ کر میری ساری پریشانی دور ہو جاتی. ارے جو نبی کے لیے راحت ہو اسے ملکۃ العرب, او ہو ہو, رحمت للعالمین کے لیے جو راحت ہو اسے ملکۃ العرب بی بی کہتے. جملہ نہیں پہاڑ پیش کر رہا ہوں. جب سہیلیوں نے کہا, عورتوں نے کہا, اے ملکۃ العرب بی بی تم تو اتنی رئیس زادی تھی, تمہارے بابا خویلد کی دستار آسمان کو عرش کو چھوتی تھی, تم یہاں محمد کے ساتھ فاقے کاٹ رہی ہو. ارے غور کیجئے گا, مولا آپ کو سلامت رکھے, تم یہاں محمد کے ساتھ فاقے کاٹ رہی ہو, تمہارے بابا کی دستار تو عرش کو چھوتی تھی. جناب ملکۃ العرب بی بی نے کہا, ہاں میرے بابا کی دستار عرش کو چھوتی تھی, لیکن توجہ کرو میں اس کی زوجہ بنی ہوں جس کی نالین عرش پر چلی جاتی. مولا سلامت رکھے. تو دار محترم نانا میں ساتھ دے دیے, جو بار بار تقدیر بدلے اسے شبیر کہتے ہیں. ایک بیٹا دیا توجہ, ایک بار مقدر بدلا, دوسرا بیٹا دیا, آپ تھک گئے ہیں میرا خیال, ایک سلوات بھیجے محمد والے محمد کی ذات پر. پیش کرنا چاہتا ہوں زارے محترم, خیبر شکن کے ماننے والے ہیں, تھکن شکن سلوات بھیج دے محمد والے محمد کی ذات. مقدر بدلا, مقدر بدلا, ایک بیٹا دیا دوسرا بیٹا دیا تیسرا بیٹا دیا چوتھا بیٹا دیا, پھر جاگیے میری طرف تو جو چوتھا بیٹا دیا پانچواں بیٹا دیا چھٹا بیٹا دیا ساتواں بیٹا دیا, جیسے ہی
حسین نے 7 بیٹے دیے، راہب نے کہا مولا بس، حسین نے کہا تم نے میرے بہرے کرم میں کنکر مار کر چھولی اتنی چھوٹی رکھی۔ تاریخی جملہ میں نے کہہ دیا، تم نے میرے بہرے کرم میں کنکر مار کر جھولی اتنی چھوٹی رکھی۔ اگر آج تم حسین کو نہ روکتے تو محشر والے دن اولاد آدم ایک طرف ہوتی، میرے دیے ہوئے بیٹے ایک طرف ہوتے۔ اچھا یہ جو حسین نے بیٹے عطا کیے ہیں، مولا آپ کو سلام کر کے جملہ میں نے اپنے اندر ہی جذب کر لیا، انشاءاللہ پھر کبھی کہیں گے۔ تو اذان محترم، جھولی اتنی چھوٹی رکھی، 7 بیٹے عطا ہوئے، مقدر بدل گیا، یہ ہے فرش والا، ابھی ہے عرش والا۔ جناب حسین دنیا میں آئے 3 شعبان کو دنیا میں تشریف لائے، جبرائیل نے کہا آؤ اب چلتے ہیں۔ بھائی میں چھوڑ رہا ہوں، بس وقت ہو گیا، اب چلتے ہیں۔ لے گئے رسول، ایک باریک جملہ ہے، باریک لوگوں کا شہر ہے، باریک لوگ میرے سامنے بیٹھے ہیں، اگر جملہ نہ پہنچا تو پھر مجھے دکھ ہوگا، کہ جملہ بہت ہی لطیف ہے، اور جملہ اس لہج پر ہو تو نعرہ حیدری بلند کر دینا۔ رسول خدا کے پاس لے گئے، یا رسول اللہ اسے پر چاہیے، آج آپ کے گھر میں خوشی ہے، حسین آیا ہے، کریم ابن کریم آیا ہے، آج کریم ابن کریم آیا ہے، اسے بیٹے عطا کر دیجئے۔ تو کیا رسول خدا خود بیٹے نہیں دے سکتے تھے؟ رسول خدا بھی دے سکتے تھے، یہاں بھی حسین کا مرتبہ بتانا ہے۔ کہا جاؤ گہوارے کے پاس لے جاؤ، میں پوچھوں گا یا رسول اللہ کہ آپ خود بیٹے نہیں دے سکتے، بچے نہیں دے سکتے؟ جھولے کی طرف کہا کہ اس سے مس کر لو، اپنے آپ سے مس کروا لیتے تو یہی جملہ ہے باریک، بول آپ کو سلامت رکھے، اپنے آپ سے مس کروا لیتے تو بیٹے مل جاتے۔ تو رسول خدا نے کہا میں یہ سنت قائم نہیں کروں گا، کیوں؟ جو بھی مجھ سے مس ہوگا بخشا جائے۔ حسین سے پر ملیں گے تو پر ملے، میں پوچھوں گا پترس کب کا مجرم ہے، یہ مجرم کب کا ہے؟ بھائی جب آدم کو سجدہ ہو رہا تھا، یہ سجدہ کرنے والوں میں تھا، جب آدم آئے، اتنے بڑے نبی، ابو البشر، رسالتوں کے باپ، نبوتوں کے باپ، خلافتوں کے باپ، اتنے بڑے نبی آئے، اس وقت آ جاتا کہ مجھے پر دے دیجئے، نہیں آیا۔ اچھا آدم گزر گئے، جناب ابراہیم آئے، معمار کعبہ، جد الانبیاء، خلیل اللہ، اس وقت آ جاتا، نہیں آیا۔ جناب نوح آئے، تھکے تو نہیں ہیں، نوح آئے، اتنا بڑا نجات کا سفینہ بنایا، اس وقت آ جاتا، نہیں آیا۔ میں نے کہا کیوں نہیں آئے؟ کہا قرآن پڑھو، میں تو عرش کا مجرم ہوں، میں عرش کا مجرم ہوں، نہیں غور کر رہے، میں عرش کا مجرم ہوں، آدم آئے کیوں نہیں آیا؟ قرآن پڑھو، انی جائلوں فی الارض خلیفہ، ہم نے آدم کو زمین کے لیے بنایا، زمین پر خلیفہ بنایا، آدم کی حکومت زمین تک ہے۔ خطرس کہتا میں عرش کا مجرم ہوں، مجھے تو وہی بخش سکتا ہے جس کا عرش پر بھی اقتدار ہو، عرش پر بھی اقتدار ہو۔ نوح آئے کیوں نہیں آیا؟ ہم نے نوح کو ایک قوم کا نبی بنایا، نوح کی ایک قوم تک حکومت ہے، میں تو فرشتہ ہوں۔ ارے بھائی توجہ میری جانب، کیوں نہیں آئے؟ کہ مجھے آدم کا اختیار زمین پر، نوح کا اختیار زمین پر، ابراہیم کا اختیار زمین پر۔ بھائی یہ زمین والے، میں تو عرش کا مجرم ہوں، مجھے وہی بخش سکتا ہے جو عرش کا بھی وارث ہو، فرش کا بھی وارث ہو۔ ارے پر ملے، نہیں نہیں ایسے نہیں، پر مل گئے، میں نے چھوڑ دیا مضمون، پر ملے، مقدر بدلا۔ اب یہ کیا کہہ رہا ہے ذاکر بھائی؟ مم مثلی، کون ہے میرے جیسے؟ پہلے بھی یہی کہا تھا، پر چھین لیے گئے، اب پھر کہہ رہا ہے کون ہے
میرے جیسا, کون ہے میرے جیسا, کیوں کہ حسین پر دیے ہیں حسین نے, کون ہے میرے جیسا, یہ ہے فطرت. لقب کیا ملا؟ عتیق الحسین, عتیق الحسین, حسین کا آزاد کردہ. جناب سلمان, نام تھا روز بہان, توجہ میری جانے بھائی, نام تھا روز بہان. ایک عورت کے ہاں مزدوری کر رہے ہیں, علی آئے, رحمت کلی رحمت اور کلی ایمان ساتھ ساتھ ہیں, اور صاحب ایمان کو دیکھا یعنی سلمان کو دیکھا, وہاں سے سلمان کو لے لیا اور کہا اب تم ہمارے ہو, تمہارا نام بھی ہم رکھیں گے. سلمان نام رسول خدا نے رکھا, سلمان نام رسول خدا نے رکھا. لقب کیا ملا؟ عتیق الرسول, یعنی رسول کا آزاد کردہ, رسول کا آزاد کردہ. فطرت حسین کا آزاد کردہ, سلمان رسول کا آزاد کردہ. تو فطرت نے کہا کون میرے جیسا؟ بھائی جس کو نواسے نے آزاد کیا اس کے جیسا بھی کوئی نہیں, جس کو رسول نے آزاد کیا اس کے جیسا بھی کوئی نہیں, ارے جس کو حسین نے آزاد کیا اس کے جیسا فرشتوں میں کوئی نہیں, جسے رسول نے آزاد کیا اس کے جیسا صحابہ میں کو. بدلتا ہے حسین, بس ایک جملہ سنیے جناب جان, جناب جان کے نام پر صلوات تو بھیج محمد والے. تو جناب جان جن کا فہرست میں نام نہیں تھا, کیا بات ہے, کیا بات ہے, روزے عاشور, جملہ فضائل کا ہے. کہا حسین نے جب چراغ گل کی کہ میں تمہاری جنت کا ذمہ دار, تمہیں جنت کی بشارت دیتا ہوں, میرے ماں باپ آپ پر قربان, میں آپ پر راضی, جس طرح میں آپ پر بھی راضی ہو گیا. بڑے نعرے لگے لیکن یہ دکی, اور ایک جملہ سنیے جناب جان سے کہا, سب چلے گئے جان نہیں گئے. کہا جان تم نہیں گئے, مولا میں آپ کو چھوڑنے نہیں آیا, میں آپ کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گا. جان دیکھو میں تم سے راضی, میرے ماں باپ تم سے راضی. جان تمہارا فہرست میں نام نہیں. فضائل کا جملہ ہے اور جان سے کہا میں تمہاری جنت کا ضامن ہوں. یہ جان ہے ہماری درسگاہ کربلا, کربلا ہے ہماری بلند, ہے ہماری درسگاہ کربلا, کربلا. کیا کہا مولا حسین نے؟ جان میں تمہاری جنت کا وارث ہوں. لیکن جان نے حسین کے لیے جنت کو ٹھکرا. نہیں نہیں غور نہیں کیا بھائی, میں مسائل پڑھ دیتا ہوں اگر آپ آمادہ نہیں. جان نے کہا نہیں مولا, میں جنت کے لیے تو آیا ہی نہیں, اور جنت تمہارے قرب کا نام ہے, جنت تمہارے قرب کا نام ہے, جاؤ جنت لے لو. جان چلے جاؤ, نہیں مولا جنت تمہارے قرب کا نام ہے, میں آپ کو تنہا نہیں چھوڑ کر جاؤں گا. اور ایک غلام کا کام بھی یہی ہوتا ہے, مالک کو تنہا نہ چھوڑ کے. ایک غلام کا کام بھی یہی ہوتا ہے, ناصر کا کام بھی یہی ہوتا ہے کہ اپنے مالک کو تنہا نہ چھوڑ کر جائے. دیکھو جان تمہارا فہرست میں نام نہیں ہے, جو ازل سے فہرست لکھی ہوئی ہے اس میں 71 ہے, 72 نہیں, اس میں 71 ہے. جان میں تم سے راضی, میں تم سے راضی, میرے ماں باپ تم سے راضی. جان چلے جاؤ, جان چلے جاؤ, تمہارا شہدا کی لسٹ میں نام نہیں ہے. جان نے کہا مولا نہیں ہے تو لکھ دے. اچھا جان, مولا آپ لکھ دیں,
اب مولا حسین نے پتا کیا کیا؟ اچھا جان تم ہماری نالائن پر قربان ہونا چاہتے ہو؟ نہیں جاتے؟ اچھا یہ میں اشارہ کروں گا، لو پھر ہم نے اللہ سے پہلا کیا ہوا معاہدہ منسوخ، جان تمہارا نام لکھ دی، مقدر بدل دیتا ہے حسین، اب حر کا مقدر بدل رہا ہے، آیا در شبیر پر تو قسمت بدل گئی، ارے حر تھوڑی ہی دیر بعد علیہ السلام ہو گیا، بول کر ذرا بول کر یا جو حسین کے ماننے والے، حسین کے ماننے والے بیٹھے ہیں، آیا در شبیر پر تو قسمت بدل گئی، اور تھوڑی ہی سی دیر بعد علیہ السلام ہو گیا، کہا مولا میں اس قابل تو نہیں ہوں، بھائی جملہ لطیف ہے، مولا آپ کو سلامت رکھے، اس جملے پر بھی میں آپ سے دعا چاہوں گا، مولا قدموں میں گرا، مولا میری خطا الگ ہے، مولا میری خطا الگ ہے، مولا میری خطا الگ ہے، یہ گزرے تو جملہ کہوں، مولا میری خطا الگ ہے، مولا میری خطا الگ ہے، یہ حر کہہ رہا ہے، مولا میری خطا الگ ہے، مولا حسین نے کہا حر دیکھو میں حسین ہوں، میری عطا الگ ہے، بس حر کا مقدر بدل رہا ہے حسین، روز عاشور عزادارو حر نے اپنے غلام سے کہا کہ وضو کے پانی لاؤ، غلام نے پانی دیا، ادب سے دو یا چار مصرے پڑھوں گا، بھائی مسائل پڑے، حر نے وضو شروع کیا، ایک آواز آئی، حر میرے بچوں نے تیرا کیا بگاڑا ہے، عزادارو حر نے دائیں دیکھا، حر نے بائیں دیکھا، حر کو کوئی آواز دینے والا نظر نہ آیا، حر نے سمجھا شاید یہ میرا وہم ہے، حر نے پھر وضو شروع کیا، عزادارو سنو گے جملہ اب جو بیوی نے بدل کر کہا، حر میرے حسین نے تیرا کیا بگاڑا ہے جسے میں نے چھکیاں پیس پیس کر پالا، عزادارو حر سمجھ گیا، حر نے وضو کو معطل کیا، اپنے غلام کو بلایا، اپنے بیٹے کو بلایا، اپنے بھائی کو بلایا، غلام سے کہا تو آج سے آزاد ہے، بیٹا تو ماں کے پاس چلا جا، بھائی آپ بھی چلے جاؤ، عزادارو حر کا غلام پتا ہے کیا کہتا ہے، آقا جب تک جہنم میں رہے ساتھ رکھا، اب جنت اکیلے ہی جا رہے، اب جنت اکیلے ہی جا رہے ہو، عزادارو حر کا بیٹا کہتا ہے بابا بابا کیا میں اکبر کی نالین پر قربان ہونے کے قابل نہیں، بابا مجھے بھی ساتھ لے جائیے، اور نے مرحبا کہہ کر بیٹے کو گلے سے لگایا، عزادارانِ حسین سنتے بھی جائیں اور آنسو بھی بہتے رہیں گے، ماتم بھی کرتے رہنا، اب حر کا بھائی کہتا ہے بھائی کیا میں عباس دلاور کی نالین کے قربان ہونے کے قابل نہیں ہوں، مرحبا کہہ کر بھائی کو بھی سینے سے لگایا، وہاں سے حسین نے کہا عباس دیکھو حر ہمارا عالم غربت میں مہمان بن رہا ہے، عباس حر کی خدمت میں کوئی کمی نہ ہو، حر کا استقبال عباس تم کرو گے، حر کے بھائی کا استقبال عباس تم کرو گے، جناب حبیب ابن مظاہر سے کہا کہ تم حر کا استقبال کرنا، علی اکبر سے کہا تم حر کے بیٹے کا استقبال کرنا، ہائے غربت حسین کی، رہ گیا حر کا غلام، حسین کہتے ہیں حر کے غلام کا میں استقبال غلام کا میں استقبال کروں گا، عزادارانِ حسین اب حر آئے، حر نے اپنے آپ کو مولا حسین کے قدموں میں گرایا، نیچے گرے ہوئے ہیں، یہ حسین کی کریمی دیکھیے، حسین نے سینے سے لگایا، کہا حر دیکھو ہم تمہاری خدمت نہیں کر پائیں گے، کیونکہ مدینہ ہوتا تو تمہاری خدمت کرتے، حر دیکھو ہم تو ایک پانی کے قطرے سے بھی ترس رہے ہیں، ایک پانی کی بوند سے بھی ترس رہے ہیں، حسین لے گئے حر کو جناب شہزادہ علی اکبر کے جھولے کے پاس، دیکھو اصغر پیاسا ہے، ہم تمہاری کیا خدمت کریں، مدینہ ہوتا تمہاری خدمت کرتے، عزادارانِ حسین حر مولا کے قدموں میں گرا، مولا میری خدمت کا جو آپ خدمت کرنا چاہتے ایک طریقہ ہے، میرے بیٹے کو میدان میں بھیج دیجئے، مولا میرے بیٹے کو یہ میری خدمت ہے، میرے بیٹے کو میدان میں بھیج دیجئے، عزادارانِ حسین مولا حسین کہتے ہیں حر کون سا باپ ہے جو اپنے جوان بیٹے کو میدان میں بھیجے، مولا بس اگر میری خدمت کرنا چاہتے ہیں تو میرے بیٹے کو بھیج دیجئے، عزادارو بیٹا سوار ہوا، حر کا بیٹا میدان میں گیا،
اب ماتم کر لینا. حر کا بیٹا میدان میں گیا, کئی لائنوں کو پھر نار کیا, آخر زین سے زمین پر گرا. حر نے کہا کہ میرے ذہن میں آیا کہ میں بجلی کی طرح اپنے بیٹے کے پاس پہنچاؤں. جیسے ہی میں اپنے بیٹے کے پاس پہنچا, حسین کے زانو تھے میرے بیٹے کا سر تھا, حسین کے زانو تھے میرے بیٹے کا سر تھا. میں نے کہا مولا یہ غلام ہے, میں غلام ہوں, اتنا کرم بس میرے بیٹے کو مجھے دے دیجئے, مولا میرا بیٹا میرے حوالے کر دیجئے. حضرت عالی حسین, اب مولا حسین نے کہا اور میرے نانا کی شریعت میں جوان بیٹے کا لاشا باپ نہیں اٹھاتا. عزدارو روزے عاشور جرق اکبر زین سے زمین پر گرا, اور کوہنیوں کے بل گئے اکبر کے لاشے کو ان کا لاشا ترپا. مولا جوان بیٹا علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین.